رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد انتہائی معزز و محترم حاضرین مجلس بالخصوص صاحب دادا ڈاکٹر محمد حسن معی الدین صاحب اور ڈاکٹر محمد حسین معی الدین صاحب اور تحریک کے جملہ معزز عراقین گورنر پنجاب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے اس پر مسرت موقع پر سب سے پہلے, پہلے تو میں حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم کی ولادت باسعادت باس کے حوالہ سے اس خوبصورت بزم کے سجانے پر آپ کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اور حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہمیں جس بات کی تعلیم دیتی ہے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے اسی پر عمل کرتے ہوئے ایسار اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اس پروگرام کو منار پاکستان سے یہاں منتقل کیا اس پر میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں اتنی وسط ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حیات طیبہ میں تمام مذاہب کے لوگوں کے ساتھ چلنے کی تعلیم دے رہے ہیں اور آپ نے جو معاہدات کیے ہیں آپ نے جو قبائل کے ساتھ معاہدات کیے ہیں دیگر لوگوں کے ساتھ جو معاہدات کیے ہیں ان میں اسی بات کی تعلیم لی گئی ہے کہ اسلام اپنے دامن میں بڑی وسط رکھتا ہے جب اسلام ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم دوسرے مذاہب کے ساتھ چل سکتے ہیں تو پھر میرے محترم دوستو ہم مسلمان مختلف مسالک کا جو, جو ہمارا تعارف ہے ہم اس مختلف مسالک کے تعارف کے ساتھ ایک جگہ کیوں نہیں چل سکتے اور یہ پیغام ہے تحریک منحاج القرآن کا شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کا اور اس کانفرنس کا انعقاد اور یہ خوبصورت گلدستہ جس میں تمام مکاتب فکر کے تمام مسالے کے لوگ آ کر اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں یہ اسی کا ایک ایک اسی کی ایک کڑی ہے اور یہ اسی کا تسلسل ہے اور آج ہمیں وطن عزیز ملک پاکستان, پاکستان میں بھی اس اتحاد, اتحاد و اتفاق کی ضرورت, ضرورت ہے اور بحیثیت امت, امت مسلمہ ہمیں اگر ہم پورے منظر نامے کو دیکھیں اور پورے عالمی حالات کے تناظر میں دیکھیں تو تب بھی ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم مسلمان یکجان ہو جائیں متحد ہو جائیں جب مسلمان متحد ہو جائیں گے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو مسلمانوں کو زیر کر سکے اور اس پر ہمارا ماضی شاہد ہے اللہ رب العزت اس خوبصورت کانفرنس کو اس خوبصورت عالمی میلاد کانفرنس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں حضور رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے فیض پاتے ہوئے اسی طرح اتحاد و محبت کے ساتھ پوری امت میں اس درس کو اور اس پیغام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میں ایک مرتبہ پھر تمام عراقین تحریک کو تحریک محاذ القرآن کے جملہ ذمہ داران کو اس خوبصورت پروگرام کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں الحمد العالمین